طلاق مسئلہ نہیں ہے، مسئلے کا حل ہے۔ جب رہنے سہنے کا مسئلہ کسی طرح حل نہیں ہوتا ہے تب اسلام نے کہا ہے طلاق۔ آج طلاق کے ثلاثہ کے خلاف کیوں باتیں ہو رہی ہیں؟ کم کرنا ہے کم کر دو، کوئی ضرورت نہیں ہے، نہیں نہیں قانون کا پالن کرنا چاہیے، ہم مصطفیٰ کے قانون کا پالن کریں اور لاؤڈ اسپیکر میں ہم پارلیمنٹ کا پالن کریں، کریں گے نا، چاہے اچھا لگے چاہے برا لگے۔ تو آج ہم کہتے ہیں لاؤڈ اسپیکر کے بارے میں تمہارا قانون ہم مانتے ہیں، تو شریعت کے مقابلے میں ہم کسی پارلیمنٹ کا قانون نہیں مانتے ہیں، جو قانون مدینے کے پارلیمنٹ میں بن چکا تھا وہی چلے گا چلے گا چلے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، قانون شریعت، قانون شریعت، قانون شریعت۔ بولتے تین طلاق دو تو مجرم ہو گئے، جیل میں ڈال دے۔ ارے جب مجرم ہو گئے تو اس کا اثبات بھی تو ہونا چاہیے۔ بولے تین، پہلے تو بولے تین طلاق دو گے تو ایک ہی پڑے گا۔ دنیا میں کوئی ایسا کورٹ ہے تین مرتبہ گالی دو تو بولے ایک ہی گالی دیا؟ ارے واہ، جا کر کسی منتری کو تیری ماں کی تیری بہن کی تین مرتبہ بول دو، بولے کیا بول رہا، بار بار گالی دے رہا، بار بار ایک ہی مرتبہ۔ سبحان اللہ، تین تماچے مارا، بولے بار بار تماچے مار رہا، ڈاٹ ماروں گا، ارے ایک ہی مرتبہ تو مارا میں نے۔ ہاں کیسے؟ بولے جا سپریم کورٹ کا فیصلہ دیکھ لیا۔ بولو تین ہوگا ایک تو تماچا کیوں، تین مارا تو ایک ہی کیوں؟ بولو جج صاحب کو مارو تین تماچا، تین لاکھ مار کے آؤ، بولے ایک ہی لاکھ مارا۔ ارے دنیا کا کوئی قانون ایسے سڑے فیصلے کو قبول کرنے کے لیے نہیں، تو اسلام کیسے قبول کرے گا؟ نوجوان تم کیسے قبول کرو گے؟ وہ ہماری ماں بہنیں کیسے اسے قبول کریں گی؟ سن لو، دنیا کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کر کے غوث و خواجہ کا دامن پکڑ کر کے یہ اعلان کر دو، جو جان مانگو تو جان دیں گے، جو مال مانگو تو مال دیں گے، نہ ہوگا ہم سے کبھی بھی ہرگز نبی کا جاہو چلا۔ سبحان اللہ، ہمارا فیصلہ ہو گیا۔ اور نوجوانوں سنگلو، تین طلاق دیتے ہی کیوں ہوں، مصطفیٰ نے بھی منع کیا، لیکن اگر دو گے تو پڑ جائے گی۔ یہ تو تیس مارخا بنتے ہیں، جب تک کہ تین فائر نہیں کریں گے زبان کی رائفل سے، طلاق جب تک یہ تیس مارخا بنے گے ہی نہیں۔ غصے پر کنٹرول کرو، رب ارشاد فرماتا ہے الطلاق مرتان فإن نساؤكم بمعروف أو تسريح بإحسان۔ اے وہ لوگ جو شادی شدہ ہیں سن لو، طلاق کوئی مسئلہ نہیں ہے، گورنمنٹ بھی سنے اور سب سنے، طلاق مسئلہ نہیں ہے، مسئلے کا حل ہے۔ جب رہنے سہنے کا مسئلہ کسی طرح حل نہیں ہوتا ہے تب اسلام نے کہا ہے طلاق، ورنہ طلاق کو اب غسل مباحات فرمایا، جائز چیزوں میں بدترین چیز ہے طلاق دینا۔ جب مسلمان طلاق دیتا ہے تو اللہ کا عرش ہلنے لگتا ہے، کس سے؟ اسی طلاق کی لعنت سے معاشرے کو بچاؤ۔ یہ تین طلاق وکیل بھی لکھواتا ہے، جب تک کہ تین طلاق نہیں لکھے گا یہ وکیل بھی ایسا گھامڑ ہے، سمجھتا ہے کہ تین طلاق جب تک دیں گے نہیں ہوگی ہی نہیں، جب تک تین لاٹھی ماریں گے نہیں، جب تک بیوی صحیح ہوگی ہی نہیں۔ ارے ایک تماچے میں بھی صحیح ہو سکتی، ایک لاٹھی میں بھی صحیح ہو سکتی۔ قرآن فرماتا زیادہ سے زیادہ تم پہلے دو طلاق، ایک طلاق، اور زیادہ اگر ٹمپریچر ہائی ہے تو دو دینے کے بعد چپ ہو جاؤ، تیسری مت بولنا۔ اگر دو دیا ہے اور عدت نہیں گزری ہے تو بغیر نکاح کے اسے لوٹا سکتا،
قرآن فرماتا فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ، تو طلاق دیا ہے اور عدت نہیں گزری ہے تو اس کو بھلائی کے ساتھ لوٹا سکتے ہو، او تَصْرِیحٌ بِإِحْسَانٍ، اور اگر تم رکھنے ہی نہیں چاہتے ہو تو عدت گزر جانے دو، وہ تمہارے نکاح سے بالکل نکل گئی، نکاح سے نکال نہیں ہے نا تو دو دو. لیکن قرآن آگے چل کے فرماتا ہے فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْد حتیٰ تنکہ زوجن غیرہ، اگر تیسری فائر کر دیا، قرآن کا یہ مسئلہ ہے، وہ عورت اس مرد کے لیے حلال ہو ہی نہیں سکتی حتیٰ تنکہ زوجن غیرہ. ہاں صرف ایک ہی صورت ہے کہ وہ عورت کسی اور مرد سے شادی کرے، پھر وہ اس سے صحبت کرے، پھر طلاق دے، پھر عدت گزرے، پھر یہ عورت اپنے پہلے شوہر کی طرف لوٹ سکتی ہے. سمجھے آپ؟ تین دینے کے بعد پھر مفتی صاحب کے پاس آتے ہیں، تین تین بچے ہیں، دو بیٹی ہیں، غصے میں میں نے طلاق دی ہے، کوئی صورت نکالی. ابھی کیا صورت نکالے؟ تم نے تو ایسی صورت بنا دی ہے کہ سارے بوگدے بند کر دیے ہیں، نکلنے کا راستہ نہیں. کیا صورت مفتی صاحب؟ کمزور آدمی جو صورت نکلوانے آیا، پہلے تو سوچنا تھا، علم حاصل کرنا تھا. آج کہتے تین طلاق دیا تو پڑے گی ہی نہیں، قرآن فرماتا ایسی پڑے گی کہ اگر اس کو نہیں مانو گے تو قبر میں اور حشر میں پڑے گی. کیا بات ہے؟ مسلمان ہو تم، قرآن کے حکم کے خلاف کسی پارلیمنٹ کا ہم اعلان کرتے ہیں، کبھی ہم کسی پارلیمنٹ کا اسلامی شریعت کے خلاف قانون کبھی ہم اسے منظور نہیں کر سکتے، نہیں کر سکتے، نہیں کر سکتے. ہاتھ اٹھا کر کے بولو، سب ہاتھ اٹھاؤ، کچھ لوگوں نے نہیں اٹھایا. ہاں اب سب ہاتھ اٹھے، ماشاءاللہ. نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دیں، پدر مادر برادر مال و جان ان پر.